بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عثمان اپنے پیج جرمنالوجی کے ساتھ. آج ہم موجود ہیں شبان بھائی کے ساتھ. یہ ہے ہمارے بھائی شبان بھائی. آج ہم سے پوچھیں گے کہ ترکی میں آنے کا ان کا تجربہ کیسا رہا اور یہ کیسے پہنچے یہاں پہ ان کی اپنی زبان میں. جی شبان بھائی، کیسے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. پہلے تو میں سارے بھراواں دل دی گہرائیاں دے نال تے موٹر وے دی لمبی جی لمبیاں نال سلام کرنا. السلام علیکم جی دوستو. دوستو میں ترکی آ کے میرا تقریباً میں ترکی 5 سال ہو گئے. میرا ایک دوست سی، انہیں میں دسیا کہ ترکی آ چل. میں ترکی وچ کی ہے پنجابی چ میں گل کراں گا تے میں کہ ترکی چ کی ہے اندا یار. ترکی دے وچ کام محنت جڑی ہے نا گھٹ کرنی پیندی ہے تے پیسے بہتے نے. پیسے بہتے منوں انجو دس رہے جویں بوٹیاں دے نال لگے ہوندے نے اتھے. تے میں پوچھا کنے کو بندہ تنخواہ مہینے کی کٹ لینا ہے، دہاڑی کی لگے گی؟ کہ پاکستانی روپیہ 4-5 ہزار روپئے دہاڑی بندہ آرام سکون نہ لا لینا. تو میں جا دوست نے پوچھا کہ جینٹ کہڑے کے تھرو آیا، انہوں نے کہا نندی پور کا جینٹ ہے، گجرات رہنا میں. تو نندی پور کے جینٹ نے میں واپسی کرا چڑی. نندی پور کے جینٹ کو گئے ہاں، میں انہوں پوچھا میں ترکی جانا ہے تو کی حساب کتاب ہے ترکی کا؟ انہیں کہا پترا کا کام جاننا ہے. اچھا لمبی چوڑیاں گلا ہو جانا ہیں. میں انہوں کیا میں پینٹ ماسٹر ہاں. خیر چھڈو اس گل نو. انہیں کیا کہ پینٹ ماسٹر کا بھی سارا رنگ کا بندہ چاہیے ترکی دے وچ. لو جی جس ویلے انہوں میں پوچھا کہ ترکی کی تنخواہ کتنی ہوئے گی، انہیں مجھے کیا کہ جاندیا سار جڑا ہے 60 ہزار روپیہ کمائے گا. تو پا جی میرے کو اپنا تقریباً 1 لاکھ روپیہ ہی، 90 ہزار روپیہ میں چک کے 1,90,000 سے آیا. 90 ہزار میں چکیا تو میں یہی سوچیا میری 60 ہزار تنخواہ ہونی ہے تو 2 مہینے چ ملہ لینی ہے. جب 10 دن میرے ڈینگی چی راج ہی لگ گئے تو میں سوچیا 2 مہینے جب 90 ہزار اپنا لا رہا ہوں، 10 دن میرے اتنے ہی ہو گئے نے. تو میں رو رو پاگل ہو گیا کہ یار میں کہڑی بس نو ہاتھ دے بیٹھا وا. خیر چھڈو، جب ترکی آیا جینٹ نے سانو کام لوایا، اوکھیا سوکھیا ہو کے اوور لاک کے دھاگے کٹے، دہائی ساڑیا انگلا رہ گئی دھاگے کٹ کٹ کے اوور لاک کے 12 گھنٹے انہوں نے ساڈے کو کام لیا. انجو نہ منڈیا چھڈ گلا دو. دوجے دن پھر انہوں نے سارے کو کام کرایا، ساڑیاں بس ہو گئی، اسی گیا نہیں کام کرنا. انہوں نے سانو 1.5 دہاڑی دے 20 روپیے دیتے، ترکی 20 روپیے جنہوں کی کوئی بکت بھی نہیں ہے. چلو چھڈو اللہ کہہ رکھے. پھر میں سر جی ہوٹل تے لگا، 4 سال ہوٹل تے کڈے. اللہ پاک نے اچھا سوا بلایا ماں پیو کی دعاواں دے نال، تے ہوں الحمدللہ ہوں بھی اللہ کا شکر ہے. تے خیر میں دوسرے بھائیوں یہی مشورہ دواں گے کہ ساڈا انجوائے ویک کے اسی پاویں سال بعد بنائیے یا مہینے بعد بنائیے، کھچ کے فوٹو چاڑ دیے نہا دھو کے تو لوگ کہنے آئے وے اتنے کی ہے تو اتنے جا کے کی بن گئی. وہ پاویں مہینے بعد نہاتا ہے فرق پی ہوئے انہوں تو ویکن والے یہی کہہ رہے کہ وے یار انجوائے کر رہے ہیں. تو میرے بھراو کوئی انجوائے نہیں آیا. تو سلام مشورہ یہی داں گا کہ اس بھرا کی مان لو جی ترکی والا رخ نہیں کرنا، نہ میٹھے چولا کی لا برکی یونان جانا. اگلی گل تھی سمجھ گئے اگلی گل نہیں اپنا خیال رکھنا. دعاواں میں یاد